دنیا میں فساد کا ذمہ دار مذہب نہیں، دنیا میں فساد کا ذمہ دار مذہب نہیں، دنیا میں فساد کا ذریعہ اور ذمہ دار غیر مذہبی زندگی ہے۔ ایک طرف فتنہ ہے قتل و غارت کا، اور دوسری طرف اس سے بڑا فتنہ ہے دل و دماغ کا خراب ہونا کہ اس کا سبب مذہب ہے۔ ایک طرف عذاب ہے قتل و غارت کا، اور اس سے بڑا فتنہ اور عذاب یہ ہے کہ دل و دماغ میں یہ بات بٹھائی جا رہی ہے کہ اس کا ذمہ دار مذہب ہے۔ یہ مذہبی تعلیم کا اثر ہے، یہ مساجد کی تعلیم کا اثر ہے، یہ مدرسوں کی تعلیم کا اثر ہے، یہ فلاں قوم کر رہی ہے، فلاں نسل والے کر رہے ہیں، فلاں علاقے والے کر رہے ہیں، یہ اس سے بڑا عذاب ہے۔ ایک طرف قتل و غارت کا عذاب، اور پھر دشمن نے دوسرے جال بن لیے کہ انہیں تقسیم کر دو، انہیں لا مذہب کر دو، ان کی نئی نسل کو مذہب سے دور کر دو، قومیت اور عصبیت کا رنگ دے کر اسے تقسیم در تقسیم کر دو، ان کے اندر آپس میں عصبیت کی دیواریں کھڑی کر دو، یہ اس صوبے کا، یہ اس صوبے کا، یہ اس زبان کا، یہ اس زبان کا، یہ اس رنگ کا، یہ اس رنگ کا۔ ذرائع ابلاغ پہ بیٹھے سارے شیطانیت اسی پر دوڑ رہی ہے، سوشل میڈیا کا آج ساری توانائیاں اسی تقسیم پہ لگی ہوئی ہیں، سارے بے دین لا دین مذہب کو بدنام کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ مذہب کی تعلیم یہ ہے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان اللہ کی قدرت کا شہکار۔ مذہب کی تعلیم یہ ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، مذہب کی تعلیم یہ ہے، جس نے ایک شخص کو ناحق قتل کیا اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا۔ وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ، مذہب کی تعلیم یہ ہے، جس نے کسی کو ناحق قتل کیا وہ جہنمی۔ تو دنیا میں فساد کا ذمہ دار مذہب نہ رہا، کبھی نہ رہا اور کبھی نہ ہوگا۔ دنیا میں فساد کا ذمہ دار غیر مذہبی زندگی ہے، اغراض ہیں۔ آج مذہب مذہب سے نہیں ٹکرا رہا، آج حکومتیں حکومتوں سے ٹکرا رہی ہیں، مفادات مفادات سے ٹکرا رہے ہیں، جھوٹ جھوٹ سے ٹکرا رہا ہے، نفاق نفاق سے ٹکرا رہا ہے، پارٹیاں پارٹیوں سے ٹکرا رہی ہیں، بے دین سے ٹکرا رہے ہیں، لا مذہب لا مذہب سے ٹکرا رہے ہیں، ظلم ظلم سے ٹکرا رہا ہے۔ روحانیت بھی کبھی روحانیت سے ٹکرائی ہے، خلوص بھی کبھی خلوص سے ٹکرایا ہے، کبھی مذہب بھی مذہب سے ٹکرایا ہے۔ دنیا کے زمین و آسمان نے یہ منظر دیکھا ہے، جب مذہب کو دنیا میں اقتدار حاصل تھا ساری دنیا میں امن اور سلامتی کے پھول کھلے ہوئے تھے، اور جب سے مذہب کے ہاتھ سے اقتدار گیا ساری دنیا فساد زدہ ہو گئی۔ تو فساد کا ذمہ دار مذہب نہیں، کسی گھر کی چار دیواری کی چھوٹی سی حکومت میں دیکھ لیجئے،
قسم خدا کی اگر وہاں مذہبی زندگی ہے تو وہ جنت کا گلشن ہے. کسی چھوٹے سے خاندان میں دیکھ لیجئے جہاں مذہبی زندگی رخصت ہو گئی, اغراض آ گئے تو بھائی بھائی سے ٹکراتا نظر آئے گا, بیوی شوہر سے ٹکراتی نظر آئے گی, بہن بھائی سے ٹکراتا نظر آئے گا, بلکہ بیٹا باپ سے ٹکراتا نظر آئے گا, بیٹی ماں سے ٹکراتی نظر آئے گی. اس لیے کہ مفادات اور اغراض جہاں ہوں گے وہاں ٹکراؤ ہوگا.